آج پہلی دفعہ یہ میں نعت پڑھنے لگا ہوں محبت کے ساتھ چونکہ آپ تشریف فرما ہیں آپ پڑھ لیے اس لیے پیش کر رہا ہوں میری جوئی میں رہتے ہیں سزا پکڑے محمد کے میری جوئی میں رہتے ہیں سزا پکڑے محمد کے میری جوئی میں رہتے ہیں سزا پکڑے محمد کے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سزا ٹکڑے محمد کے ازل سے تھا سزا ٹکڑے محمد کے ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول علی
ٹکڑے محمد کے پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرا دامن کبھی الطاف خالی نہیں سکتا کے پکارو یا رسول اللہ